Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, hope so you all are fine and enjoying a very good health. Class 7 Social Studies. It's lecture number 5 today. The topic which we are going to do is from the chapter number 4, the Delhi Sultanate. And today we are going to do first of all Alauddin Khilji. Time period 1296 to 1316 CE, 1296 ईस्वी से 1316 ईस्वी तक। अलाउद्दीन खिलजी अपने जलालुद्दीन खिलजी जो उसके चचा जान थे, जब उसने उसका कत्ल करके ख़ुद हुकूमत में आ गया तो बहुत जल्द उसको अपनी इस गलती का एहसास हुआ, अपने इस जुर्म का एहसास हो गया और अब उसने अपने इस जुर्म का अजाला लोगों की खिदमत, लोगों के लिए अच्छे काम करके करने का इरादा किया। उसकी सल्तनत के बारे में कहा जाता है कि उसके दौर में मंगोलों ने बहुत से हमले किए। अलाउद्दीन ने अपने 3 भाइयों ज़फ़र ख़ान, अलाउग ख़ान और नुसरत ख़ान के साथ मिल के जो मंगोलों के हमले थे उनको बहुत ही बहादुरी, मनसूबाबंदी के साथ रोका और आखिरकार उनको शिकस्त दी। अलाउद्दीन को साथ ही साथ राजपूत, हिंदुस्तान के जनूब में राजपूतों का सामना था और ऊद मशरिक़ में उसके जो बागी भांजे थे उनका सामना था। वो इन दोनों को दबाने में कामयाब रहा और फिर दक्कन को फ़तह करने के लिए निकल पड़ा। इसके बाद करीबन सारा हिंदुस्तान अलाउद्दीन खिलजी के मातहत आ गया। अलाउद्दीन एक बहुत ही अजीम मुंतज़िम था हिंदुस्तान का। उसको लोगों की बेहतरी से बहुत ज़्यादा लगाव था। उसने अपने दौरे हुकूमत में लोगों के हकूक़ की हिफाजत के लिए सख्त कवानीन बनाए और चीज़ों की कीमतों को कंट्रोल किया और इस चीज़ का यकीन दहानी उसने की कि कोई नाजायज़ मुनाफाखोरी और जो खाने की चीज़ें हैं उनकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करेगा। इसके अलावा उसकी जो सल्तनत है उसमें अमन व अमान की सूरत हाल थी। उसने हुकूमत के हर महकमे में सिपाही रखे हुए थे जो कि इस चीज़ को देखते थे कि कहीं बदउनवानी यानी करप्शन तो नहीं हो रही। उसकी जो फ़ौज थी वो बहुत ही मज़बूत और बहुत ही मुंतज़म और बहुत ही तरबियत याफ्ता थी, जो कि हिंदुस्तान के बॉर्डर्स की, हिंदुस्तान की सरहदों की हिफाजत करती थी बाहर से हमला आवरों के लिए। इसके अलावा वो अदब, साइंस, फ़नून लतीफ़ा का बहुत ज़्यादा दिलदादा था। अमीर खुसरो जो कि बहुत बड़ा एक गवैया और एक मौसीकार था, वो उसके दरबार से मुंसलिक था। अलाउद्दीन 1316 में एक तबई मौत मर गया और उसके बाद ये झगड़ा पड़ गया कि अब नया बादशाह कौन बनेगा। तो उसी की फ़ौज का एक जर्नैल ग़ियासुद्दीन तुगलक जो है वो अगला हिंदुस्तान का सुल्तान बना। अच्छा, यहाँ कुछ और भी बातें जो उनके हवाले से, अलाउद्दीन खिलजी जो थे वो ये चाहते थे कि वो दूसरे अलेक्जेंडर बने, सिकंदर आज़म बने, चूँकि वो भी पूरी दुनिया को फ़तह करना चाहते थे। उनकी फ़ौज बहुत ही मज़बूत थी जिसकी वजह से वो ऐसा कहते थे। उन्होंने ना सिर्फ मंगोलों को रोका बल्कि उनको इतना बुरी तरह डराया कि वो दोबारा हिंदुस्तान पर, उसके दौर में दोबारा हिंदुस्तान पर हमला करने की ज़रूरत ना कर सके। द तुगलक्स फ्राम 1320 to 1413। फर्स्ट ऑफ ऑल ग़ियासुद्दीन तुगलक। आफ्टर द डेथ ऑफ खिलजी, हिज competent general Ghiyasuddin Tughlaq became the next ruler of subcontinent and started a new ruling dynasty called as the Tughlaqs। ग़ियासुद्दीन तुगलक ने एक नई सल्तनत का आगाज़ किया हिंदुस्तान में जिसको तुगलक सल्तनत कहते हैं। वो तुगलक जो बादशाह थे सारे ही वो बड़े ही कैपेबल थे, बहुत ही काबिल थे, लेकिन बदकिस्मती से वो हिंदुस्तान पर ज़्यादा अरसा हुकूमत ना कर सके और ना ही बहुत ज़्यादा कोई कामयाबी हासिल कर सके। ग़ियासुद्दीन तुगलक
نے 1320 سے لے کے 1325 تک ہندوستان میں بہت تھوڑے عرصے کے لیے حکومت کی. وہ لوگوں کے لیے بہتر کرنے کے لیے، لوگوں کے لیے اچھا کرنے کی اس کے اندر خواہش تھی. وہ بہت ہی ایک تجربہ کار منتظم تھا، اور جب وہ علاؤ الدین خلجی کی فوج میں ایک جرنیل کے طور پہ تھا تو اس نے منگولوں کے حملے کو روکنے میں ایک اہم کردار ادا کیا تھا. بدقسمتی سے وہ ایک حادثے میں مر گیا جبکہ وہ اپنی فتح کے جشن کا جو ہے وہ استقبال اس کا ہو رہا تھا، اس کا جشن منانے کے لیے آ رہا تھا، تو اس کی موت ہوگی. اس کا بڑا بیٹا محمد بن تغلق جو ہے وہ اس کا جانشین بنا. محمد بن تغلق ایک بہت ہی شاندار صلاحیتوں کا مالک سلطان تھا. وہ بہت ہی ایک باعلم شخص تھا. اس کو مذہب کا بہت ہی جانکاری تھی، بہت مذہب کے بارے میں اس کا اچھا نالج تھا. ساتھ ہی ادب کے بارے میں، فلسفہ کے بارے میں، طب کے بارے میں، اور جو علم نجوم ہے، ستاروں کا علم، اس کے بارے میں. وہ ایک تنقیدی مفکر تھا. اس کے جو خیالات تھے وہ بہت ہی اونچے تھے، بہت عظیم تھے، بڑے تھے، اور اس نے ان خیالات کی تکمیل کے لیے اپنی سلطنت میں پلاننگ جو اس کی تھی وہ بھی اچھی تھی. اس نے اس کے لیے اچھی جو ہے وہ پلاننگ کی ہوئی تھی، لیکن بہت سے اس کے خیالات جو ہیں وہ کامیابی کے ساتھ ہمکنار نہ ہو سکے، چونکہ اس کے دور حکومت میں ٹیکس بہت زیادہ تھے ان کے، اور جو چھوٹے چھوٹے جو جرم تھے ان پر بہت بڑی بڑی سزائیں دی جاتی تھی. وہ اپنی سلطنت میں جو باغی تھے ان کو روکنے میں، ان کو دبانے میں کامیاب رہا. محمد بن تغلق جو ہے وہ ایک طبعی موت مر گیا 1351 میں. اس کے بارے میں کہا جاتا تھا دیٹ ہی واز اے گفٹڈ رولر، کہ وہ بنا ہی حکومت کرنے کے لیے تھا، لیکن بہت بدقسمتی کے ساتھ وہ زیادہ عرصہ نہ حکومت کر سکا. جو ابن بطوطہ ہے، مورش ٹریولر، سیاح جو تھا پوری دنیا میں جس نے چکر لگایا تھا، وہ اس کے کوٹ میں آیا اور اس نے سلطان کی حکومت کے بارے میں بہت کچھ بتایا. فیروز شاہ، محمد بن تغلق کا جو کزن تھا فیروز شاہ، وہ اس کے بعد نیا حکمران بنا، اور اس نے تقریباً 37 سال اپنی شاندار حکومت کی، اور لوگوں کے بہتری کے لیے بہت سے اس نے فلاح کے لیے منصوبے بنائے، جس میں نئی مسجدوں کا قیام تھا، اسکول، مسافر خانے بنانا، ٹیکس کا ریٹ کم رکھنا، اور ایک شاندار جو ہے وہ اریگیشن سسٹم، یعنی جو فصلوں کو پانی دینے کا نظام ہے وہ اس کے علاوہ اس نے بہت سی نہریں بھی بنائیں، اور کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ہی منصف اور بڑا ہی رحم دل بادشاہ تھا. جب اس کی حکومت ختم ہونے والی تھی تو تیمور جو کہ چنگیز خان منگولوں کا جانشین تھا، وہ وسطی ایشیا سے آیا، اور اس نے جو ہے وہ فیروز شاہ کی سلطنت پر حملہ کر دیا. فیروز شاہ کی موت کے بعد جو اس کی سلطنت تھی وہ زیادہ اس کے جو جانشین تھے وہ اتنے قابل نہ تھے بادشاہ بنے. تیمور نے جب دلی پر حملہ کیا، اور اس کی جو سپاہی ہے وہ 3 دن تک دلی کو لوٹتے رہے، اور یہاں کا جو خزانہ، کاریگر اور جو غلام تھے وہ ان کو اپنے ساتھ لے گئے سمرقند میں. دلی سلطنت اب بہت ہی کمزور تھی. اچھا، جہاں تک بات کی جائے فیروز شاہ تغلق کی، تو اس نے سب سے بڑا جو اس کا جو ہے اس نے اریگیشن کا جو سسٹم ہے، فصلوں کو پانی دینے کا نظام جو ہے، آبپاشی کا نظام، اس کے لیے اس نے 5 بڑی بڑی نہریں بنائیں، اور کہ اگر ستلج اور جہلم کا پانی جو ہے وہ اس کو دور تک پھیلایا جا سکے. اس میں سے اس کی کھودی ہوئی ایک نہر جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ موجود ہے. یہ تھا جی آج کا عنوان، آج کا ٹاپک. امید ہے کہ دیٹ یو ہیو گیسپڈ اٹ ویل. If you have any question, any query, any problem, you will write it in the comment box so that in a coming lecture we can overcome it. ہم اس کو بہتر کر سکیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر ہو.